استصاب تصاب ما ريت كاني تاندا اكسبان عارف كريم تصاب بسم الله كرام الو ما اقدر تكلم هو يدو تكلم تصاب لا تبين جو تيار استا شورو بيشا هندو دیو سورا بچا کے بیٹھے ڈسٹرب ہو بسم اللہ Let's go.
پاکستان کو خصوصی جو مہمان سالم ترتی کشمیر نے اندر آئے انہوں کی میں کا معاملہ ہو رہا دو گول آپ کڑی سرکار نے میں خصوصی بسم اللہ Thank you.
موسم سہانا دیکھوں میں تیری یادوں سے نکلوں تو زمانہ دیکھوں.